میں پرائم منسٹر سر سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ایز سون ایز پاسبل, ایز اے پروفیشنل کرمینل جس نے اپنی بیوی کے ساتھ فراڈ کر لیا ہے, جو 25 سال سے اس کی شادی میں ہے, اپنے بیٹوں کے ساتھ فراڈ کیا ہے, آج وہ اپنی بیوی کے کیس میں ہے, یہ ہم عدالت کے باہر کر رہے ہیں جج صاحب سلمان بدر صاحب کے, تو آج نہیں آیا. تو انہوں نے اپنی وائف کے لائر کو خرید کے ہڈن رکھ کے ضمانت کروا لی. چیک باؤنس جو ہوئے ہیں وہ اتنی جلدی ضمانت نہیں ہوتی, بیل نہیں ہوتی ہے. تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہم لوگ فیمیلز ہیں, ہم لوگ عدالتوں کو, پولیس کو ہم لوگ نہیں اتنا جانتے ہیں. کائنڈلی میں پرائم منسٹر صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ہمیں انصاف دلوایا جائے. تھینک یو.